یہ تعریف کرواتے رہے امام داخل ہوئے تب دیکھیں گے تمہیں پر امام جیسے داخل ہوئے امین شاہ جیسے کا حسن ان کا باپ تو یہ چھوڑ کے چلا گیا تمہارا باپ تمہارے لیے کیا چھوڑ کے جائے تمہارے بابا کی کبھی وفات ہوئی امیر المومنین کا فرزند مسکرائے کہتا ہے امیر شاہ مقابلہ ان کا اور میرا نہیں مقابلہ تیرا اور میرا ہے اگر ضرورت ہے اتر مجھے ممبر پر بٹھا میں ممبر پر جا کر اپنی ماں کا کردار بتاتا ہوں تو کام میں آ کر اپنی ماں کا کردار تمہاری ماں کیا کرتی میری ماں کیا تو سن میری ماں وہ تھی اگر کوئی نبی کے دروازے پر سوالی آتا تھا نبی اسے جس دروازے پر بھیجتے تھے وہ میری ماں زہرا جناب زہرا کا مقام مرتبہ اتنا بلند ہے ایک شخص آتا ہے وہاں خمینی کے پاس کہتا ہے آپ نے اتنے برس پڑھایا کئی چیزیں آپ پر ظاہر ہوئی ہوئی نجف میں رہے ام میں رہی دیگر جگہ پہ رہے آپ مجھے بتائیں کون سا ایسا ذکر ہے جو اسم اعظم سے قریب تر امام خمینی نے کہا کئی چیزیں ہیں جو چیز میں تمہیں دے سکتا ہوں اور بتا سکتا ہوں وہ ایک چیز ہے اگر تم چاہتے ہو اسم اعظم کے قریب رہو تو کبھی بھی زہرا کی تسبیح کو نہ چھوڑا جس کی تسبیح اسم اعظم کے قریب ہو تو ان کی ذات کیا ہو جائے گی سبحان اللہ آخر امام امام علی رضا علیہ السلام کی ساتھ شراکت میں پارٹنرشپ میں مل کر ایک شخص نے زمین خریدی تھی تو دیکھ لیجیے اس بات بڑی لطیف بات جب زمین خریدی تو امام سے کہتے تھے آؤ زمین کے حصے کریں تقسیم کریں تم اپنا حصہ لے لو ہمیں اپنا حصہ وہ ہجومی تھا تو دیکھ لیجیے آج کل آپ کو بازاروں میں گلی گلی میں نجومیوں کے بینر لگے ہوئے دیکھتے ہیں ان نجومیوں کو کیسے شکست دی جاتی ہے امام کے پاس آیا وہ نجوم بھی جانتا امام نے کہا چلو آج نہیں کل آج نہیں کل ایک دن وہ آتا ہے آپ کے امام کا در کو آتا بتا رہا ہے کل بھاگ بات ہے امام بھاگ مشروف کر بات ہے کہتے ہیں چلے چلے امام نے کہا کہ یہ کیا ہو گیا ہو گیا جب ہم تمہیں کہہ رہے تھے تو جی کچھ کر تم کہتے تھے آج نہیں کل آج خدا ہے کیا خاص بات اس نے کہا چلے چلے امام نے کہا چلے تقسیم ہو گئی جب تقسیم ایک آدھ ہو گئی وہ زمین پر بیٹھ گیا اور اپنے ہاتھوں کو افسوس میں سر پہ رکھ کر امام نے کہا کیا ہو کہتا ہے میں نجومی میں ہمیشہ مزہ اس لیے کر رہا تھا میں دیکھ رہا تھا ستارے آپ کے حق میں ہوتے تھے آج میں نے دیکھا ستارے میرے حق میں تھے تو میں نے کہا چلو چل کے تقسیم کرتے ہیں لیکن جب تقسیم کی تو پھر بھی مجھے نقصان ہو گیا آپ نے بتا دینی پھر بھی مجھے نقصان ہو گیا آپ کو فائدہ ہو گیا امام مسکرائے اور کہا جب تم گھر سے چلے تھے ستارہ دیکھ کے چلے تھے جب میں چلا تھا دادی کی تسبیح پڑھ کے چلا تھا تمہیں ستارہ دھوکہ دے سکتا ہے ہمیں تسبیح چاہ رہا اس واقعے سے تو ایک تسبیح فاطمہ قسمت کے ستاروں کو بدل دیتی دوسرا کہ اگر چاہتے ہو کبھی بھی کہیں دھوکا نہ کھاؤ تو زہرا کی تسبیح علامہ شبلی نعمانی اہل سنت کے جلیل عالم وہ کہتے ہیں میں نے قرآن کی چھ تفاصیل پڑھی احادیث کی صحیح ستہ پڑھی مجھے ایک چیز ایسی نظر آئی جس سے اگر میں زندگی بھر کرتا رہوں میری بخشش کے لیے کافی کا کیا کا وہ واجب نماز کے بعد زہرا کی تسبیح محترم جناب زہرا کئی معنی اور مطالب بی بی کا ایک اسم ہے فاطمہ
क्या मन है? कई बार मन की माने आना पहला बार करके दिया कि फातिमा का माना ये तो देखेगा जो अपने शियों को जन्म की आग से बचाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये बीवी ने मोमिना को बताया और मोमिना ने जाके अपने शोहर को बताया। मैंने इसका एक जूस वहां पर एक जूस जाऊ कहा कि बीवी ने ऐसे कहा। उसने आकर बीवी को दोबारा बताया कि मैंने अपने शोहर को बताया कि आप ऐसी फातिमा ऐसी कि अपने शियों को जहन्नम की आग से बचाएंगी। तो बीवी ने कहा उसे कुछ वाजिब हराम मुस्तर मकरूह सब करता है। अगर करता है तो शिया है, अगर पाबंद नहीं तो शिया नहीं है। फिर ये अपने आप को शियों की फहरिस्त में शुमार न करें। ये एक दूसरे से बड़े मोहम्मदान पांच इमाम की खिदमत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहि सलाम बादमन अलैहि सलाम ये वही जाबिर हैं जिन्होंने आप तो देख रहे हैं बुजुर्गान में बैठते रहे उठते रहे आपकी जिन्होंने सात मासूमीन की सोहबत का अशर हासिल और ये है मेरे साथी साथी आते हैं मां के पास कहते मौला मैंने बहुत कुछ देखा आपके पास और अब पता जाबिर की मार्फत कितनी थी। जाबिर करबला का दूर से आने वाला पहला पहला जाबिर ने अब्दुल हलील से कहते मौला कोई एक ऐसी हदीस